نان کود خود پر آیا ہوا تھا، خاصپور کے اتیاچار سے سب سے بڑا اتیاچار جو کشمیر کا تھا وہاں پتا بند کرنا چاہتا تھا پرہلاد کا، تو پرہلاد کی رکشا کے لیے بھگوان نے ہوتا دیا، بھگوان نے سنان کہا ہے سادھونا بنا سہر کے سکھنا، میں سادھوں کی رکشا کے لیے بھکتوں کی رکشا کے لیے اور دشٹوں کے وناس کے لیے جنگ میں اوتار لیتا ہوں، تو پرہلاد مہاراج پر بہت سنکٹ تھا، اس لیے بھگوان ان کی رکشا کی پریتراڑ دوست کا بات کیا بنا سایہ سے دوست کرتا ہوں.